الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جوہر ٹاؤن کے لیگی رہنما ملک نعیم کی رہائش گاہ پر تقریب. لیگی ایم پی اے ملک سیف الملوک کھوکر، خواجہ عمران نذیر اور کارکنان بڑی تعداد میں شریک ہوئے. نگاہ کرم ہو ریاض آپ سے گزارش کرے. لاہور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے ممبران اسمبلی خواجہ عمران نذیر اور سیف الملوک کھوکر نے کہا کہ آج امت مسلمہ کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں، نون لیگ پارٹی کی سطح پر بھی مبارک دن منا رہی ہے. اللہ کی ذات کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمیں یہ آج جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنا نصیب ہوئی. میں مسلمان بھائیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے لیے یہ دنیا کائنات بنائی گئی، ان کی محبت کے لیے جان و مال دعو پہ لگانا چاہیے. سرکار مدینہ رحمت اللہ العالمین تھے، انہوں نے محبت اور اخوت کا جو درس دیا ہے ہمیں اس درس کو اپنے اندر سمانا ہے اور اس درس کو لے کر چلنا ہے. کیک کاٹنے کے بعد شرکا کی پرتکلف ناشتے سے بھی تواضع کی گئی. کیمرامین ایوب کے ساتھ سندس خان، لاہور نیوز.